اکثر والدین اس میں رہتے ہیں جی ہمارا ایک بچہ تو 4 سال کی عمر میں بولا تھا، 5 سال کی عمر میں بولا تھا، یہ بھی بول لے گا. یہ ضروری نہیں ہے، ہر بچہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر آپ کا بچہ 2 سال کا ہے اور وہ فریزز میں کہوں گی 2 الفاظ جوڑ کے بات نہیں کر رہا، تو آپ کو جو ہے اس کو فردر آبزرو کرنا چاہیے، اس کو اسپیچ تھراپسٹ کے پاس لینا چاہیے. 3 سال کا بچہ اگر جملے میں بات نہیں کر رہا، مجھے پانی چاہیے ایک جملہ ہے، اس میں بات نہیں کر رہا 3 سال کا بچہ، تو آپ کو اس کو دکھانا چاہیے اسپیچ پیتھولوجسٹ کو. کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ میں اس فیلڈ میں آؤں گی، بٹ آئی ہیو 2 kids، 2 بچے ہیں میرے. تو جو میرا بڑے والا بیٹا ہے اس کو تھوڑا سا اسپیچ کا ڈیلے تھا، جس کی وجہ سے مجھے کہا گیا، فیملی میں سب نے کہا کہ یہ بول نہیں رہا، بات نہیں کر رہا. تو میں نے بھی پھر ریئلائز کیا، جب سب نے کہنا شروع کیا تو میں ایک اسپیچ تھراپسٹ کے پاس لے کے گئی، ایک اور کے پاس. تو میں کچھ پرسنلی سیٹسفائیڈ نہیں تھی، تو تب میں نے سوچا کہ نہیں، میں یہ خود کروں گی. اور پھر میں نے اپنا ایم ایس کیا بچوں کے ساتھ، اور ایم ایس کرنے کے بعد میں نے پریکٹس اسٹارٹ کی اور پھر خود اس فیلڈ میں آئی. اور ایک مدر ہونے کی وجہ سے مجھے پتا ہے کہ پیرنٹس کو کتنی ڈفیکلٹی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میرا پرسنل ایکسپیرئنس ہے، تو اس وجہ سے مجھے تھا کہ نہیں، اب ماشاء اللہ میرا جو بیٹا ہے وہ مین اسٹریم اسکول میں جاتا ہے، مجھے تھا کہ نہیں، میں جو باقی مدرز ہیں، جو مائیں ہیں، میں ان کی ہیلپ کروں گی، چاہے میں جیسے بھی کر سکوں. If you're happy and you know it, clap your hands. Yay! 3 سال سے جو ہے 6-7 سال تک کے بچے آتے ہیں ہمارے پاس، اور زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ جی اسپیچ کے ایشو ہیں، بات کرنے کے جو ہے مسائل ہیں. کچھ بچے بالکل نہیں بات کر سکتے، بالکل نہیں بول سکتے، کچھ ہیں کہ 1-2 الفاظ بول سکتے ہیں. لیکن ان کی پھر ہم کیسے ان کی ہیلپ کرتے ہیں کہ ہم تھیراپی، اسپیچ تھیراپی پرووائڈ کرتے ہیں. جن بچوں کو بیہیویئر تھیراپی کی ضرورت ہوتی ہے ان کو بیہیویئر تھیراپی پرووائڈ کرتے ہیں ہمارے پاس، کیونکہ وہ تھوڑی دیر کے لیے، زیادہ ٹائم وہ اپنے گھر میں ہیں. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم والدین کو ٹرین کریں. ٹاپ ٹاپ کلاپ کلاپ ہائی فائیو.